أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. کوئی زبان خاموش نہ رہے، اس عقیدت کے ساتھ درود پڑھیے کہ ہم یہاں پڑھتے ہیں، سرکار مدینے کے اندر سنتے ہیں اور سننے کے بعد ہمارے درود کا جواب بھی دیتے ہیں. محبت کے ساتھ پڑھیے، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ. آپ ہیں، آپ ہیں، آپ ہیں،
I'm
लिखना नवाजी
دلہن ویلا جا بے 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 اپنی تھان دلہن ویلا جا بے بے